میں اعلیٰ پنجاب کے پڑھو پنجاب بڑھو پنجاب کے نعرے ٹھوس، موزر ڈگری کے اکلوتے پرائم اسکول کی عمارت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، عمارت کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی۔ مزید بات کریں گے شیخ عامر حسین جو اس وقت وہاں پر موجود ہیں، مزید ان سے جانیں گے۔ عامر حسین بتائیے گا، یہ اسکول کی بلڈنگ ہے یا موہنجو دارو کی تہذیب ہے؟ جی میں اس وقت موجود ہوں سخی سرور کے علاقہ موزہ ڈگری میں، یونین کونسل 89 غربی ہے یہاں پر، جو موزہ ڈگری ہے یہاں پر عرصہ دراز پہلے یہاں پر جو سینکڑوں کی تعداد میں بچے تھے یہ تعلیمی ادارہ قائم کیا گیا تھا سکول ڈگری والا، مگر یہاں پر جو ہماری کی جو تعلیمی ادارہ تھا وہ اب مکمل طور پر خستہ حال ہو کر گر چکا ہے۔ اس کی عمارت میں اب بچوں کے بجائے جانوروں کا بھوسا رکھا ہوا ہے، اس کی عمارت کی چھت گر چکی ہے، اس کے جو لوہے کے دروازے اور کھڑکیاں تھیں وہ چور لے اڑے ہیں، مگر محکمہ تعلیم جہاں پر بڑے بڑے تعلیمی دعوے کر رہی ہے کہ آئے ہم دیکھیں فروغ تعلیم کے لیے کوششیں اور ہم طلبہ کو مکمل تعلیمی سہولیت فراہم کریں، مگر سخی سرور کا یہ جو علاقہ موزہ ڈگری ہے یہاں پر درجنوں کی تعداد میں بسیاں اور سینکڑوں کی تعداد پر یہاں پر جو بچے ہیں وہ اس سکول کے نہ ہونے کی وجہ سے تعلیم سے محروم ہو کر رہ گئے ہیں، جبکہ دنیا جو ہے وہ چاند پر پہنچی جا رہی ہے، مگر عرصہ دراز پہلے یہاں پر جو تعلیمی ادارہ قائم کیا گیا ہونا تو یہ چاہیے تھا یہاں پر مزید تعلیمی ادارے قائم کیے جاتے، مگر ایک ہی جو سکول تھا وہ مکمل طور پر گر کر خستہ حال ہو چکا ہے، اس کی عمارت جو ہے اب باقی نہیں رہی۔